بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میری آج کی ویڈیو ایسیفائل کف سیرپ کے بارے میں ہے۔ یہ ایک شیڈیول ڈی میڈیسن ہے۔ ایسیفائل کف سیرپ بچوں میں اور بڑوں میں شدید قسم کی خشک کھانسی جس کے ساتھ تھوڑی مقدار میں وائٹ کلر کی بلغم خارج ہو رہی ہو تو ایسی کنڈیشن میں ایسیفائل کف سیرپ بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، کیونکہ یہ کھانسی پھیپھڑوں کی نالیوں میں سوزش کی وجہ سے شروع ہوتی ہے۔ اس سیرپ کو استھما کے پیشنٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ایسیفائل کف سیرپ کی کمپوزیشن میں موجود ایسیفائلین جو کہ سوزش کی وجہ سے تنگ ہوئی پھیپھڑوں کی نالیوں کو ڈائلیٹ یعنی کہ کھولتی ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا کرتی ہے، اور جس کی وجہ سے کھانسی کی رفتار بھی کم ہو جاتی ہے۔ اور ڈائفین ہائیڈرامین لنگز کی نالیوں میں سوزش جو کہ الرجی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، اس الرجی کو ٹھیک کرنے میں ڈائفین ہائیڈرامین بہت زیادہ مفید ثابت ہوتی ہے۔ ایسیفائل کف سیرپ کیا پریگننٹ خواتین استعمال کر سکتی ہیں؟ ایسیفائل کف سیرپ کی بچوں میں اور بڑوں میں رائٹ ڈوز کیا ہوگی؟ یہ سب ڈیٹیل میں آپ کو آج کی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ میں ہوں آپ کا فارماسسٹ ڈاکٹر اے ایچ منڈل اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ جی تو دوستو، ایسیفائل کف سیرپ پریگننٹ خواتین نہیں یوز کر سکتی۔ ایسیفائل کف سیرپ کی بچوں میں رائٹ ڈوز ہوگی جن کی ایج 4 ماہ سے 1 سال تک ہے، ان میں 1.25 سی سی ہر 6 گھنٹے بعد۔ اسی طرح وہ بچے جن کی عمر 1 سال سے 3 سال تک ہے، ان میں 2.5 سی سی ہر 6 گھنٹے بعد، اور جن بچوں کی ایج 3 سے 12 سال تک ہے ان میں 1 ٹی اسپون ہر 6 گھنٹے بعد۔ اسی طرح بڑوں میں ایسیفائل کف سیرپ کی رائٹ ڈوز ہوگی 2 ٹی اسپون ہر 6 گھنٹے بعد۔ جی تو دوستو، ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو کمنٹ کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔